अनलकीली इनमें आपस में ना फूट पड़ने वाली है, और इस लेवल की फूट पड़नी है। इमरान खान के वो साथी जो असल में हैं पोरस के हाथी सेहत की वजह से, और जो फटीग उन्होंने देखी है कैद में, अल्लाह ताला माफ फरमाए, सबसे बेहतरीन प्लान उसका होता है। तो अब वो क्या करता है, कैसे करता है, वो उसको पता है। आज मैंने बात करनी है डॉक्टर साहब के साथ इमरान खान साहब के जायचे के वाले से, पीटीआई के एहतजाज के वाले से जो 14 अगस्त को हो रहा है, और भी काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं। मैं आगाज़ करता हूँ इमरान खान साहब के जायचे के वाले से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप, खैरियत से? वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आपका क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया सर, आपने कीमती वक्त। बहुत शुक्रिया। इमरान खान साहब अवाम की नज़रों में तो सुरखरू हो चुके हैं, कैद भी काट रहे हैं, अवाम भी उनके साथ है, अदालतों से भी इमरान खान साहब को सुरखरू होता देख रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। जानने वाली ज़ात जो है ना, वो बेहतरीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। अल्लाह के अलावा कोई कुछ नहीं असल हकीकत जानता। इंसान जो है वो डॉट कनेक्टिंग करके अपने अंदाज़े बयान करने की कोशिश करता है। इस इल्म को, एस्ट्रोलॉजी को हज़ारों साल से इससे फ़ायदा लिया जा रहा है। ये गाइडेंस आपको अल्लाह के हुक्म से अच्छी दे देता है। 100% जो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आता है, और हिदायत उसको मिलती है जो हिदायत का तलबगार होता है। पाकिस्तान का जायचा देखते हैं तो हम इसको देखते हैं, और इस वक्त जो इसको अदालत जो जुडिशरी है ना, इसको डील करता है जुपिटर। तो ये देखें, अंदाज़ों पे बेस करता है, डॉट कनेक्टिंग पे बेस करता है। 12वें घर में मौजूद है जुपिटर कंजंक्टेड विद मून। मून जो है पाकिस्तान के नेटल का है, वो बैठा हुआ है कैंसर में। उसके बाद ये कंजंक्ट हो गया है अब आके मरकरी, ठीक है। तो अदालती जो उमूर हैं उनमें अब ऐसी खूबसूरती आएगी कि जिसको अवाम भी जो हैं वो किसी न किसी तौर पे पसंद करते हुए नज़र आएंगे, ठीक है। और ज़्यादा आपको मैं यही बात बता रहा हूँ कि जुडिशरी, जिसका एक इम्पॉर्टेंट तरीन हिस्सा हमारे जो मोहतरम जजेस हैं, उनके अलावा वकला हज़रात भी हैं, वो भी कहीं ना कहीं पाकिस्तान के अंदर बेहतर निज़ाम इंसाफ के लिए आपको मुतहर्रिक होते हुए आने वाले दिनों में नज़र आ सकते हैं। डॉक्टर साहब, जैसे पीटीआई की तहरीक रुकने का नाम नहीं ले रही, इसी तरह जब 26वीं तरमीम आईनी तरमीम हुई थी तो कहा जा रहा था कि अभी मज़ीद तरमीम आएंगी। उसके बाद अब 27वीं तरमीम की बाज़गश्त है। आपको लगता है 27वीं तरमीम भी आ जाएगी? देखिए, जायचा तो यही बताता है कि इमरान खान के जो ओपोनेंट्स हैं वो इस तरफ हैं, मगर अनलकीली इनमें आपस में ना फूट पड़ने वाली है, और इस लेवल की फूट पड़नी है कि इमरान खान के जो बेशतर मुखालिफिन हैं, या तो वो राह फरार इख्तियार करते हुए नज़र आते हैं, या चलें हम ऐसे कहते हैं, इमरान खान तो बाद में आते हैं ना, हम पाकिस्तान की बात करते हैं। पाकिस्तान के जो मुखालिफिन हैं, जो पाकिस्तान के अगेंस्ट जाते, वो राह फरार इख्तियार करते हुए नज़र आते हैं, वो बिहाइंड द बार्स नज़र आते हैं, ठीक है। जिन लोगों ने जुल्म ज़्यादती का बाजार गर्म किया, चाहे किसी भी हवाले से अल्लाह की मखलूक को तंग किया है, तो अब जो है ना वो मकाम तौबा शायद क्लोज होने वाला है उनके लिए। अब आप देखेंगे कि क्या सूरत हाल जो है वो बनती है। अनएक्सपेक्टेड वाक़यात जो हैं वो आप होते हुए देख सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपने एक रीडिंग दी थी चेहरे तब्दील होने की, हुकूमत तब्दील होने की, निज़ाम तब्दील होने की। असल में तो आपको चेहरे तब्दील होते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि बातें हो रही हैं कि शायद मोहसिन नकवी साहब को एक इलेक्शन लड़ाया जाए और वज़ीर आज़म बन जाएं। इस तरह चेहरे तब्दील होंगे, निज़ाम तब्दील होता नज़र आता है? देखिए, मेरे पास जो आपने नाम लिया किसी का जायचा नहीं है, और मैं किसी का नाम लेके बात नहीं करना चाहता। मैंने तो एस्ट्रोलॉजी को देखना है, मैं पाकिस्तान को देखता हूँ। निज़ाम जो है वो तो तब्दीली की तरफ है, अपने ही बोझ के तले धड़ाम से गिरने वाला है इस तरह का निज़ाम। बहुत सारे ममालिक जो हैं दुनिया में आप देखेंगे कि जिसमें जो निज़ाम है वो तब्दील होने वाले हैं, और पाकिस्तान इज़ नो एक्सेप्शन। तो ये चीज़ जो है, ये जब हो जाती है तो फिर बहुत सारी चीज़ें जो हैं
وہ جو ہوئی ہوئی ہیں وہ انڈو ہو جاتی ہیں، جو کی جانا چاہتے ہیں لوگ، جو کرنا چاہتے ہیں وہ بھی جو ہیں کہیں نہ کہیں اپنا اثر کھوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب سزائیں ہو رہی ہیں، نااہلیاں ہو رہی ہیں، قید کی سزائیں ہو رہی ہیں پی ٹی آئی کو، وہیں پر پشاور ہائی کورٹ پہنچ جاتے ہیں پی ٹی آئی کے جن لوگوں کو سزائیں ہوئیں، اور پشاور ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کو، جو کہ ضمنی الیکشن کی ڈیٹ دے چکا ہے، اس کو روک دیتی ہے ابھی۔ اور خاص طور پہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز صاحب، قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب، ان کی یہ جو سزائیں ہیں اور جو نااہلی ہے، یہ آپ کو کہیں پہ کسی پوائنٹ پر جا کر واپس ہوتی نظر آتی ہیں؟ میں نے آپ کے ساتھ ایک ویڈیو کی تھی، میں پھر وہی عرض کرتا ہوں، میں نام کسی کا نہیں لیتا۔ عمران خان کے وہ ساتھی جو اصل میں ہیں پورس کے ہاتھی، وہ آپ کو غائب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اس میں کوئی بھی ہو۔ اور باقی رہ گئی بات کہ عدلیہ کے فیصلے جو ہیں وہ ریورس ہو سکتے ہیں کسی بھی وقت، کوئی بھی چیپٹر جو ہے عمران خان کے مخالفین کے اگینسٹ وہ کھل سکتا ہے، تو عدلیہ تو پھر آپ کو پتہ ہے نا ایسے ہی ہے۔ اور رہ گئی بات یہ ہے کہ جو نااہلیاں ہیں یا جو بھی، یہ سب قانون کے ساتھ ہی ریلیٹ کرتی ہیں۔ قانون کا سیارہ جس وقت اپنے شرفی مقام پہ جانے والا ہے کچھ دنوں کے اندر، اس کے بعد سے دیکھیں گے کہ آپ کچھ ایسے فیصلے جو متنازعہ تھے وہ آپ کو تبدیل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، سمپل از دیٹ۔ ڈاکٹر صاحب ایک ہوتا ہے سکہ چلنا کسی کا، عمران خان صاحب کا بھی آرڈر چلتا ہے، پارٹی چیئرمین ہیں، پیٹرن ان چیف ہیں۔ اب سلمان اکرم راجہ صاحب شاہ محمود قریشی صاحب کے آنے سے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کے کردار کا کوئی تعین نہیں کیا جا سکا، اگر وہ جب واپس آئیں گے، لیکن وہ ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا حکم چلتا ہے بس۔ آپ کو کیا نظر آتا ہے پی ٹی آئی میں اگر شاہ محمود قریشی صاحب واپس آتے ہیں، پی ٹی آئی اس کو ایکسیپٹ کرے گی اور وہی پاپولیرٹی جیسی پہلے عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے تھے وہ ملے گی اور آپ کو لیڈ کرتے دوبارہ نظر آ رہے ہیں؟ شاہ محمود قریشی صاحب پی ٹی آئی سے کہاں گئے تھے؟ کہیں نہیں گئے تھے۔ پی ٹی آئی کے نام پہ تو قید کاٹ رہے ہیں، ابھی بھی مقدمے بھگت رہے ہیں، بری بھی ہو رہے ہیں۔ ہی از ناٹ گوئنگ اینی ویئر، ہی ول بی اے پارٹ اینڈ پارسل آف پی ٹی آئی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان جو ہے اپنی صحت کی وجہ سے اور جو فٹیگ انہوں نے دیکھی ہے قید میں، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، قید بری چیز ہوتی ہے، تو یہ ہے کہ عمران خان مائٹ آسک شاہ محمود قریشی صاحب ٹو ٹیک دا لیڈ آف پی ٹی آئی فار اے وائل، اور پھر جس وقت سسٹم چینج ہوتا ہے پھر آپ کو عمران خان صاحب نظر آ جاتے ہیں ان ایکشن۔ زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، یہ مجھے نہیں پتا۔ صحت کے معاملات ان کے ذرا تھوڑے سے اس وقت پریکیریس ہیں، کمپلیکیشن کی طرف جا رہے ہیں، مگر ان کی جگہ کی منتقلی جو ہے وہ بڑی آبویس، بڑی ایویڈنٹ ہے، چینج ہو جائیں گے جگہ سے۔ ڈاکٹر صاحب نااہلی کے حوالے سے آپ نے ایک دفعہ بات کی تھی اور ویسے ہی ہوا کہ جو نااہل ہیں وہ نااہل ہو جائیں گے، ابھی بھی آپ کو مزید نااہل لوگ نظر آ رہے ہیں جن کی نااہلیاں متوقع ہیں؟ جی ہاں، بالکل ایسے ہی ہے۔ اور یہ میں یہ سمجھتا ہوں قدرت کا ایک اپنا طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ کے اپنے طریقے ہیں کام کرے، جس طریقے سے کن فیکون کہنا ہے، اور بس جو اس کے پلانز ہوتے ہیں نا، واللہ خیر الماکرین، سب سے بہترین پلان اس کا ہوتا ہے۔ تو اب وہ کیا کرتا ہے، کیسے کرتا ہے، وہ اس کو پتہ ہے۔ جو ذائچے سے میں پڑھ سکتا ہوں، جتنی میری عقل ہے، فہم ہے، اس کے حساب سے مجھے میجر چینجز جو ہیں نا پاکستان کی پالیٹکس اور سسٹم کے اندر وہ نظر آتی ہیں۔ آخری کوشچن میرا ڈاکٹر صاحب، عمران خان کی بہنیں ایک جدوجہد کر رہی ہیں عمران خان صاحب کے لیے، ان کے ڈیالہ جیل ملاقات بھی کرنے جاتی ہیں، گرفتار ہو جاتی ہیں اکثر، پھر ان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ آپ کو چکری پہ بیٹھ کے کھانا بھی کھا رہی ہوتی ہیں۔ جی، تو ان کو آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کے علاوہ، عوام کے علاوہ، پارٹی میں کوئی ایسی لیڈرشپ ہے جو عمران خان صاحب کے لیے ایسی فائٹ کرے؟ مراد سعید سے ویسے بڑی ہوپ تھی کہ شاید اپنی پارٹی کو لے کے چلیں، پتہ نہیں کیا ان کی وجہ ہے یا کیا نہیں ہے، وہ جانے، اللہ جانے۔ باقی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پبلک جو ہے نا اس کے اندر سے ینگسٹرز جو ہے نا، ناؤ دے ول اسٹارٹ
joining the پاکستان تحریک انصاف. تو اس طریقے سے یہ پارٹی جو ہے یہ آپ کو چلتی ہوئی نظر آئے گی. تھینک یو ویری مچ سر، آپ نے ٹائم دیا. آپ کا بھی بہت شکریہ.